اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ نسخہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ بالوں کے لیے نسخہ ہے، بہت معیار ہے. آپ ایک واضح کیجیے گا کہ چہرے اور جسم کے ویکس ہوئے بالوں کے لیے ہم کیا کریں. بہت سے میرے پاس کمنٹس آئے ہیں، تو اس وجہ سے یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی اکھیڑنے کا، یعنی کہ بالوں کی ویکسنگ کے لیے بھی آپ کو کوئی نسخہ بتائیں معذرت کے ساتھ، جو ہم بہت آسانی سے وہ کر سکیں اور بنا سکیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، چینی یا شکر دونوں میں سے کوئی آپ لے لیں. اگر گاؤں میں آ تو پھر تو شکر آپ کو بہت آسانی مل جائے گی، اگر شہر میں آ تو پھر چینی مل جائے گی. لیمو کا رس آپ نے آدھا کپ لینا ہے، اور پانی کو بھی آپ نے تھوڑا سا مکس کرنا تاکہ ایک پیسٹ بن جائے. لیمو چینی اور پانی کو آپ نے مکس کر لینا ہے تاکہ وہ ایک پیسٹ جیسا بن جائے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ہلکا نیم گرم دھون سا ہے اپنے چہرے پر، جہاں پر آپ نے بال اتارنے ہیں یا اکھیڑنے ہیں وہاں پر آپ نے لگا لینا ہے 10 سے 15 منٹ کے بعد. ابھی ایک دم سے آپ نے دھوئیں گے کیونکہ لیمو کو اپنا کام کرنے دیں گے آپ، ٹھیک ہے. تو پھر آپ نے بالوں کو اکھیڑ لینا ہے 10 سے 15 منٹ کے بعد. پھٹکری لیں، پھٹکری کے اندر تھوڑا سا ارکے گلاب ڈال کے، تو وہ پھٹکری والا جو پھٹکری اتنی موٹی ہو کہ ارکے گلاب میں ڈپ ہو، اور آپ جیسے پتھر کی طرح ہوتی ہے نا پھٹکری، تو بالکل اس کو مکس نہیں کرنا یا اس کو سفوف بنا کے نہیں ڈالنا، بالکل ایسے ہی پتھر کو اپنے بازوؤں پہ رگڑو. تو اس سے یہ ہوا کہ آپ کے بازوؤں پہ کوئی بھی داغ ہوگا یا بدنما بازویں ہوں گی یا سیاہی، یہاں تک کہ جلے گا نشان، پھٹکری ختم کر دیتی ہے. آپ یہ طریقہ استعمال کر کے دیکھیے گا، بہت نایاب ہے، بہت پیارا ہے، انشاءاللہ ضرور آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. نمبر دو، اگر دیکھیں ایک کھانے کے چمچ لیمو کے رس میں، ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، شہد ملا لینا ہے. شہد ملا لینا ہے، تھوڑا سا شہد ملائیں گے، وہ بھی آپ کے لیے بہت نایاب ہے. لیمو کے رس پھر شہد کو ملا کر غیر ضروری بالوں پر لگائیں، 10 سے 15 منٹ کے بعد آپ بالوں کو دھو لیں. تو شہد نے اور لیمو نے جو کام کرنا ہے وہ یہ ہوگا کہ آہستہ آہستہ آپ کے جو بال ہیں مکمل کمزور ہو جائیں گے اور جھڑ جائیں گے. یہ دو نسخے آج میں نے آپ کو بتائے ہیں، بہت نایاب ہے، آپ کر کے دیکھیے گا. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.